حیران ہوتی ہے کہ جب مذہب کی خاطر زندگی قربان ہوتی ہے وہ ننگے پاؤں اس دھرتی پہ چلتے ہیں علم لے کر علی کے چاہنے والوں کی یہ پہچان ہوتی ہے جہاں بھی ذکر ہوتا ہے محمد کے نواسوں کا قیامت تک وہاں کی سرزمین زی شان ہوتی ہے
Thank you.
میری 21 رمضان شریف دو تین دن پہلے ہی گزری ہے. شیر نظر کر رہا ہوں. ईश्वर को सूर मातम